16,46,000 آبادی پر مشتمل اور 6,083 کلومیٹر پر پھیلا ہوا لوئے سائبان جسے اب گھوٹکی کے نام سے پکارا جاتا ہے، ہم آج آپ کی ملاقات کروائیں گے گھوٹکی سے۔1983 میں گھوٹکی کو ضلع لیول پر پروموٹ کیا گیا، جن میں 5 تحصیلیں میرپور ماتھیلو، دہرکی، گھوٹکی، اوبارو اور خانگڑھ شامل ہیں۔ ۱۹۹۸ کے سروے کے مطابق گھوٹکی ڈسٹرکٹ میں 93% مسلمان، 6.68% ہندو، 0.14% کرسچن اور 0.04% دوسرے مذاہب کے لوگ رہتے ہیں۔ گھوٹکی ضلع کی جغرافیائی لحاظ سے خاص بات، اس ضلع کا ایک پاؤں مائٹی انڈس دریائے سندھ کے ساتھ ملتا ہے تو دوسرا پاؤں وائلڈ ڈیزرٹ یعنی کہ تھر کے ریگستان میں جا پڑتا ہے۔ ۱۵۵۵,۵۲۸ ایکڑ میں سے 25,000 ایکڑ پر مشتمل وائٹ ڈیزرٹ اپنی ایک الگ پہچان اور کشش رکھتا ہے۔ گھوٹکی ضلع کا 25.88% رقبہ یعنی کہ 4,02,578 ایکڑ پر مشتمل ایریا کچے کے علاقے سے جانا جاتا ہے۔
ابھی ہمارا وقت ہے چنا بم کی چائے پینے کا، اور اگر آپ کو بھی لگتا ہے کہ گھوٹکی ولاگ کا پارٹ 2 آنا چاہیے تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں، اور ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔